अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं अनीता ज़ेद। ट्रंप इंतज़ामिया की जानिब से एक बहुत ही अहम जो डेवलपमेंट है वो सामने आई है, जिसने सबको हैरान कर दिया है कि एक जानिब तो ट्रंप जो है वो इलीगल इमिग्रेंट्स के ख़िलाफ़ ये क्रैक डाउन कर रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ से ट्रंप की ये जो पॉलिसी है इसका आखिर क्या मकसद है और ये जो पॉलिसी है ये कितनी उनके लिए ख़ुद के लिए जो है वो कारआमद साबित होगी। तो ट्रंप जो है वो ये कह सकते हैं कि जो ग्रीन कार्ड होल्डर्स हैं उनके लिए जो बहुत मसाइल पैदा हो रहे थे उनको जो है वो एक रास्ता दिया जा रहा है, ना सिर्फ ग्रीन कार्ड वालों को बल्कि वो तमाम लोग जो कि अब वो अमेरिका जो है वो जाना मुश्किल समझ रहे हैं, उनको लग रहा है कि अब हमारा जो मुस्तकबिल है वो अमेरिका में नहीं है। ऐसे तमाम लोगों के लिए जो ट्रंप है उन्होंने एक गोल्ड कार्ड वीज़ा जो है वो मुतारिफ़ करवा दिया है। बिल्कुल आपने सही सुना है कि ट्रंप इंतज़ामिया की जानिब से गोल्ड कार्ड वीज़ा जो है वो इंट्रोड्यूस करवा दिया जा चुका है। और ये जो कार्ड है इसके बारे में पहले भी उनके गवर्नमेंट में जो है वो इसके बारे में डिस्कशन हुई थी और इसके बारे में न्यूज़ आई थी, लेकिन अभी जो है वो मज़ीद इसके हवाले से जो है वो डेवलपमेंट्स जो हुई हैं और न्यूज़ में आया है कि ट्रंप इंतज़ामिया की जानिब से बिलाखिर ये जो कार्ड है ये इंट्रोड्यूस करवाया जा रहा है। और ये जो कार्ड है इसके बारे में ये बताया जा रहा है कि ये बहुत ज़्यादा फ़ास्ट होगा, यानी कि आपको जो ग्रीन कार्ड या फिर जो परमानेंट रेजिडेंसी हासिल करने के लिए एक बड़े और लंबे प्रोसीजर से गुजरना पड़ता था, ये जो अब कार्ड इंट्रोड्यूस करवाया जा रहा है ये इतना फ़ास्ट होगा कि आपके लिए बहुत आसान होगा कि आप वहाँ पर जाकर अमेरिका में सेटल्ड हो सकते हैं। ना सिर्फ सेटल्ड हो सकते हैं बल्कि कोई भी ऐसी ड्यूरेशन नहीं है कि आपने इतना टाइम रहना है, इतना टाइम आपने वापस मुल्क में जाना है, नहीं, अनलिमिटेड आपको जो है इसके राइट्स मिलेंगे, आप यहाँ पर रह सकते हैं। और जो अब लोग थे जिनको लगता था कि अब हमारा जो मुस्तकबिल है वो अमेरिका में ख़त्म हो रहा है, तो ट्रंप उनको एक और जो है वो रास्ता दिखा रहे हैं कि आप जो है यहाँ पर आकर रह सकते हैं और यहाँ पर आपको वो कंप्लीट जो है वो राइट्स मिल सकते हैं जो कि यहाँ पर नेशनल्स को मिल रहे हैं। और दूसरी जानिब आपको पता है कि वो जो ग्रीन कार्ड और जिनके पास वीज़ा है उनको यहाँ से निकाल रहे हैं, जिनको ये लग रहा था कि हमारे यहाँ पर राइट्स हैं, लेकिन अब जो है ट्रंप उसको रिप्लेस करने जा रहे हैं इस गोल्ड कार्ड वीज़ा से कि गोल्ड कार्ड वीज़ा आप हासिल करें और आप जो है यहाँ पर रह सकते हैं। अब इसके बाद ये बताया जा रहा है कि ये जो गोल्ड कार्ड है ये कौन हासिल कर सकता है, इसकी भी ट्रंप ने जो है वो एक कंडीशन जारी कर दी है। और ये जो कंडीशन है इसको जानने के बाद आपको पता चल जाएगा कि वो कौन से लोग जो हैं वो इसको हासिल कर सकते हैं। पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि ये जो गोल्ड कार्ड है इसकी जो कीमत बताई जा रही है वो ये है कि ये $5 मिलियन जो है आप दे सकते हैं और फिर इसको हासिल कर सकते हैं। ये एक बहुत बड़ी जो रकम है वो ट्रंप इंतज़ामिया की जानिब से जो है वो बताई गई है कि ये एक कीमत है, आप इस कीमत पे इस गोल्ड कार्ड को हासिल करें और उसके बाद आप अमेरिका में आएँ, यहाँ पर रहें, यहाँ पर अपना बिज़नेस करें और आप इंजॉय कर सकते हैं यहाँ पर। अब ये इतनी बड़ी रकम जो है आपको पता है कि ये वो लोग ही अफोर्ड कर सकते हैं जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, आम लोग जो है इसको अफोर्ड नहीं कर सकते। लेकिन वो लोग जो कि वहाँ पर अमेरिका में ऑलरेडी रह रहे हैं, जिनके पास ग्रीन कार्ड है और जो ये चाहते हैं कि अब हम यहाँ से निकले ना, हम यहीं पे मौजूद रहें, तो उनके पास भी ये चांस है कि अगर उनके पास ये पैसा है तो वो ये कार्ड हासिल कर सकते हैं। और ये उन लोगों के लिए भी मौका है जो कि वहाँ पर ऑलरेडी इलीगल रह रहे हैं, जो क्राइम कर रहे हैं, उनके लिए भी ट्रंप ने जो है ऑब्वियसली ये सब के लिए खुला ऑप्शन रखा है कि आप आएँ, इस कार्ड को आप परचेज़ करें और यहाँ पर आप लीगल तरीके से जो है वो रह सकते हैं। तो ट्रंप की वजह से ये की तरफ से एक बहुत बड़ी जो डेवलपमेंट है वो सामने आई है। अब इसके अलावा आप सोच रहे होंगे कि ये इतना महंगा कार्ड है, आखिर इसको ख़रीदेगा कौन? तो इस हवाले से भी जो उनके कैबिनेट के एक मिनिस्टर हैं उन्होंने इस हवाले से एक जो है वो न्यूज़ दी है जिससे आपको लगेगा कि वाकई में इसको ख़रीदा जा रहा है। तो जो उनके जो कांग्रेस के मिनिस्टर हैं उनसे जब ये सवाल किया गया कि ये कौन जो है वो ख़रीद रहा है, तो उन्होंने बताया है कि तकरीबन पूरी दुनिया में उनको 37 मिलियन लोग ऐसे मिल सकते हैं जो कि इसे ख़रीद सकते हैं, यानी कि 37 मिलियन लोग जो कि उनको लगता है कि ये कार्ड उनसे ख़रीदेंगे। और उन्होंने ये भी इंकशाफ किया है कि रोज़ाना की बुनियाद पर वो 1000 जो ये गोल्ड कार्ड हैं उनको ये बेच रहे हैं, लोग उनसे ख़रीद रहे हैं, 1000 की जो तादाद है इसको। तो ये बहुत बड़ा जो एक नंबर है ये सामने आया है कि एक तरफ इतनी ज़्यादा इसके प्राइस है और दूसरी तरफ जो है लोग इसको ख़रीद रहे हैं, यानी कि इसका मतलब कि लोग जो है वो अमेरिका में जाने के लिए पैसा लगा रहे हैं और इस कार्ड को ख़रीद सकते हैं। तो ठीक है, जो लोग जिनके पास पैसा है वो ज़रूर इसको अवेल करें और ख़रीदें। एंड सेकेंडली
اس حوالے سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ اس گولڈ کارڈ کے لیے جو سافٹ ویئر ہیں ان کو بھی چینج کیا جا رہا ہے تاکہ جو اس کا سسٹم ہے وہ زیادہ سے زیادہ اپڈیٹ ہو سکے اور یہ جو ہے فاسٹ ٹریک پر کام کر سکے. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ویسے اگر آپ گرین کارڈ کے لیے اپلائی کرتے ہیں تو آپ کو اس کے لیے بہت زیادہ جو ہے وہ ویٹ کرنا پڑتا ہے, اس کا پروسیس بہت زیادہ لیٹ ہوتا ہے. لیکن یہ جو گولڈ کارڈ ہے اس کے لیے جو ہے وہ سافٹ ویئر چینج کیے جا رہے ہیں تاکہ جو اس کا سسٹم ہے وہ اتنا فاسٹ اینڈ ٹریک ہو کہ آپ کو کوئی مشکل نہ ہو, کیونکہ اوبویسلی آپ اتنا پیسہ لگا رہے ہیں تو ٹرمپ کی طرف سے جو ہے وہ یہ تمام فیسلٹیز ہیں وہ پرووائڈ کی جائیں گی تاکہ آپ کو اس طرح کا کوئی ایشو نہ ہو. اس سے ریلیٹڈ جو ہے وہ انہوں نے یہ جو ٹاسک ہے وہ ایلون مسک کو جو ہے وہ سونپ دیا گیا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ وہ دنیا کے امیر ترین جو ہے وہ انسان ہیں اور ٹرمپ کے کیبنٹ کا جو ہے وہ اہم حصہ ہے. تو ان کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ جو ہے اس سافٹ ویئر کے حوالے سے کام کریں اور جلد از جلد جو ہے اس کے سسٹم کو جو ہے آپ فاسٹ بنائیں. تو یہ ایک ٹرمپ کی جانب سے بہت ہی بڑا جو ہے وہ اقدام سامنے آیا ہے اور اس سے یہی کہ وہ تمام لوگ جو کہ اس کو حاصل کریں گے ان کو امریکہ کی جو ہے پرماننٹ ریزیڈنسی مل جائے گی. جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ پچھلے کئی مہینوں سے جو ٹرمپ انتظامیہ ہے ان کی جانب سے ایسے بہت سارے اسٹرکٹ ایکشنز لیے جا رہے ہیں جس کی وجہ سے وہاں پر جو لوگ رہ رہے ہیں یعنی کہ غیر ملکی جو وہاں پر موجود ہیں ان کے لیے بہت زیادہ مشکلات ہو چکی ہیں. اور جو ٹرمپ انتظامیہ ہے ان کی طرف سے ایک بہت بڑا جو کریک ڈاؤن ہے ایلیگل امیگرینٹس کے خلاف وہ بھی جاری ہے. اور پچھلے بہت سارے ولاگز میں نے آپ کو یہ بھی بتایا ہے کہ کس طرح سے راہ چلتے ہوئے لوگوں کو روک کے ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے, ان کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے, یا تو ان کو ملک بدر کر دیا جاتا ہے یا پھر ان کو جیلوں میں بھیج دیا جاتا ہے. تو اس تمام سچویشن سے یہی لگ رہا ہے کہ وہاں پر جو حالات ہیں وہ بہت زیادہ سنگین ہو چکے ہیں اور وہاں پر تمام جو لوگ رہ رہے ہیں ان کی کوئی جگہ نہیں ہے. اور خاص کر وہ لوگ جو کہ ٹرمپ کے جو پوائنٹ آف ویو ہے اس سے مخالفت رکھتے ہیں ان کے خلاف بھی جو ہے وہ بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن جاری ہے. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بہت سارے ایسے لوگ جو کہ مسلم کنٹریز سے بلانگ کرتے تھے ان کا جو سوشل میڈیا ہے وہ بھی چیک کیا گیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے موبائل فونز میں ایسی کوئی تصاویر اگر نکل آتی ہیں جس سے یہ لگتا ہے کہ وہ اپنے لیڈران کو جو ہے وہ ان کی حمایت کر رہے ہیں تو ایسے لوگوں کو بھی جو ہے وہ ٹرمپ ملک بدر کر رہے ہیں اور جہاز بھر بھر کے ایسے لوگ ان کو ڈیپورٹ کیا جا رہا ہے. اور وہاں پر ایسے تمام لوگ جن کے پاس ویزا ہے, گرین کارڈ ہے, ایسے لوگوں کے ساتھ بھی کوئی رعایت نہیں کی جا رہی. وہ تمام لوگ جن کے پاس گرین کارڈ ہوتا تھا ان کو لگتا تھا کہ اب ہمارے یہاں پر رائٹس ہیں, اب ہمیں یہاں پر پرماننٹ جو ہے وہ سیٹلڈ اب ہم ہو گئے ہیں, ہمارے خلاف کسی طرح کا بھی کوئی جو ہے وہ ایکشن نہیں لیا جائے گا. تو ان کی بھی جو یہ غلط فہمی تھی وہ ٹرمپ اور ان کی کیبنٹ جو ہے انہوں نے دور کر دی کہ آپ کے جو یہاں پر رائٹس ہیں وہ آپ کو نہیں ملنے چاہیے کیونکہ جو امریکہ کے نیشنلز ہیں ان کے جو حقوق ہیں وہ اس سے متاثر ہو رہے ہیں. تو یہ تمام جو صورتحال تھی اس سے تمام جو وہاں پر لوگ تھے وہ بہت زیادہ پریشان تھے اور پریشان ہیں اور لوگوں کو اب اپنا جو مستقبل ہے وہ وہاں پر سیکیور نظر نہیں آ رہا. اور خاص کر وہ تمام لوگ جو کہ وہاں پر فلسطین کے حق میں پروٹیسٹ کرتے رہے ہیں ان کو بھی ڈھونڈ کے جو ہے وہ ڈیپورٹ کیا گیا ہے. وہ چاہے وہاں پر اسٹوڈنٹ تھے, چاہے وہ وہاں پر پروفیسرز تھے, ڈاکٹرز تھے, جس پروفیشن سے بھی وہ تعلق رکھتے تھے ان کا بالکل بھی لحاظ نہیں کیا گیا. تو ایک طرف جہاں پر ٹرمپ جو ہے وہ اتنی ریسٹرکشنز لگا رہے ہیں, لوگوں کے خلاف جو ہے وہ گھیرا تنگ کر رہے ہیں, دوسری جانب جو ہے وہ ٹرمپ کی طرف سے یہ جو قدم ہے اب دیکھتے ہیں کہ کون وہ لوگ ہیں جو اس کو حاصل کر سکتے ہیں. کیونکہ ایک طرف تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک بڑی تعداد میں جو ہے لوگوں کو وہاں سے نکالا جا رہا ہے اور دوسری طرف جو ہے وہ ٹرمپ اس کارڈ کو جو ہے وہ انٹروڈیوس کروانے کے بعد جو ہے وہ آخر کون سی ایسی پالیسی لانے جا رہے ہیں جو کہ ان کے ملک کے مفاد میں ہو سکتی ہے. کیونکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو کارڈ ہے یہ خریدنے کے بعد جو امریکہ کا جو ان کا یہ کہنا ہے کہ امریکہ میں اس سے سرمایہ کاری آئے گی, اس سے جو جابز کے مواقع ہیں وہ پیدا ہوں گے, اس لیے ہم اس کارڈ کو انٹروڈیوس کروا رہے ہیں. اور ان کا یہ کہنا ہے کہ امیر لوگ جو ہیں وہ یہاں پر آئیں, یہاں پر سرمایہ کاری کریں جس سے جو ہے وہ جابز بڑھیں گی اور جو ہماری عوام ہے اس کو فائدہ ہوگا. تو ٹرمپ نے جو ہے اس کے بارے میں یہ بھی بتا دیا ہے کہ آخر ان کو اس سے کیا فائدہ ہونے جا رہا ہے. تو آپ کو پتہ ہے کہ امریکہ جیسے ملک میں سب جانا جو ہے وہ پسند کرتے ہیں اور اتنی بڑی رقم ہونے کے باوجود بھی لوگ جو ہے اس کو ڈیلی بیسس پہ خرید رہے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ٹرمپ کا یہ جو اقدام ہے یہ ان کے لیے بہت زیادہ مفید ہونے والا ہے. تو دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے مزید جو ہے وہ آگے کیا ڈیولپمنٹ آتی ہے اور اس جو گولڈ کارڈ ہے اس کے حوالے سے جو ہے کیا لوگوں میں جو پریشانی کی جو لہر ایک موجود تھی کیا وہ ختم ہو جائے گی, کیا ان کے لیے جو ہے وہ امریکہ کے دروازے کھل جائیں گے, یہ تو وقت بتائے گا. تو آج کے ولاگ سے اتنا ہی. مجھے انیتا کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.